ہم نہ اٹھے کہ کوئے جانا سے ہم کسی کے بٹھائے بیٹھے ہیں اور سب گئے گلے شکر تے صابر ہم تیرے در پہ آئے بیٹھے ہیں ماہی ملیا آواز نہیں آ رہی ہے ایمانوں کی آواز نہیں آ رہی انہوں کدی نہیں ماہی ملیا جڑا دو کنا دا سانجا اکو پاسا رکھ دی ہیرے تمنا بھی ہے دل کی پختگی بھی ہے مکمل دو ہی دانوں پر یہ تصویر محبت ہے جس نے یہ سمجھ لیا رحیل بھائی اس نے سب کچھ سمجھ لیا رحیل بھائی مکمل دو ہی دانوں پر یہ تصویر محبت ہے جو آئے تیسرا دانا تو دستی ٹوٹ جاتی ہے مقدر وقت ہوتا ہے محبت کی نمازوں کا ادا جتنی نکل جائے قضا کی چھوٹ جاتی ہے اور محبت کی نمازوں میں امامت ایک اور سوکو اسے قتلے اسے قتلے سندیت ٹوٹ جاتی ہے تیوہ کے والی سارے نبی تیرے در کے سوالی کوئی زبان خاموش نہ رہے جو جو اس در کا سوالی بن کر آیا ہے ہاتھ اٹھائے اور کہے شاہ مدینہ شاہ مدینہ شاہ مدینہ شاہ مدینہ توڑے میرا کاش کہے
مصطفى جیسا والی سوالی نہیں ان کے در کا سوالی ادھر ان کا دامن ادھر ان کی چالی نہ یہ آگ خالی نہ وہ حق خالی دیوا دیوا کی سارے نبی تیرے در کے سوالی شاہ مدینے جانے والوں کی سرکار نے ان کو میزبانی کا شرف عطا کیا جو مدینے جائے یہ لے کے بھی جاتے ہیں لے کے بھی آتے ہیں وہاں بھی سرکار کے مہمانوں کی خدمت کرتے ہیں یہ بھی بار بار جو جائے وہ بھی تمنا رکھتا ہے میں بھی آپ بھی اب دیکھنا ہے کون کون مدینے جانا چاہتا ہے ذرا ہاتھ اٹھا کر مل کر کہے میرا گلا میرا مرد کا میرا غلام
ہے کون کون مخدومہ کائنات کے در پر ہے کہ نبی کی دختر جناب سہرا سخا کی خودر جناب سہرا سخا کی خودر جناب سہرا حیاء کا امپر جناب سہرا وفا کا زیور جناب سہرا جو خاک کے زندہ ہے کل زمانہ ہے تیرا دنگر جناب سہرا جو پوچھا جنت کی کون ملکا تو بولے سرور ہو جائے شریک آل رسول الام ہو جائے اور قبر خدا نے وہ رتبہ دیا ہے زہرا کو جسے یہ دودھ پلا دے امام ہو جائے انام ہو جائے اور قبر خدا نے وہ رتبہ دیا ہے زہرا کو جسے یہ دودھ پلا دے امام ہو جائے اشاق تم نے ذات سے پائی ہے فاطمہ دوسری نہ بنائی ہے فاطمہ اور 70,000 حوروں کا چھڑپٹ ہے ارد گرد 70,000 حوروں کا چھڑپٹ ہے ارد گرد محشر میں سوف والے بیٹھے ہیں یہ شیر خاص فضا پہچان تیری ناز سے آیا کرتی فضا پہچان تیری ناز سے آیا کرتی باب تدبیر پہ جبریل کھڑے رہتے تھے فضا پہچان تیری ناز سے آیا کرتی باب تدبیر پہ جبریل کھڑے رہتے تھے اور چاند سورج سے بہت تیرے ہیں مرشد زادے چاند سورج سے بہت تیرے ہیں مرشد زادے یہ کھلونے درے زہرا فکر نہیں ہے نہ سونا ہے نہ چاندی ہے یہ مالک کا گھر ہے اور یہ فقر اختیاری فقر ہے لیکن فضا پہچان کے بیناز سے آیا کرتی باب تقدیر پہ جبریل کھڑے رہتے تھے چاند سورج سے بہت پیلے مرشد زادے یہ کھلونے سہرا پہ پڑے رہتے تھے
کی بڑے نصیب کی بات ہے خاص فرمائش بار بار کہا اور اصرار کے ساتھ کہا اس کے شرمشار اور اس کے بعد مولا کائنات اور پھر مولا حسین کی مسئلت کے شرمشار اور یہ بہت زیادہ ہماری دادی جان ابھی خاص اس طرح کے لیے حکم ہے میں اس کے شرمشار یہ خاص ان کا حکم ہے پتہ نہیں مشرق والا کون کون بیٹھا یہ نتیبہ باد شریف میں بھی میں ایک نام پا رہا مجھے پڑھنے کا شرف حاصل ہوا بے خود کیے دیتے ہیں انداز حجاب آنا صرف جو مرشد والا ہے اس کے اشعار چونکہ عارفانہ رنگ کے ہیں اس لیے کچھ ایسے ہوں گے جنہیں شاید سمجھ نہ آئے ان سے معذرت کے ساتھ چونکہ عارفانہ رنگ کے اشعار ہیں اس لیے مرشد والوں کے لیے ہی ہیں جو مرشد والے بیٹھے ہیں خاص ان کے لیے ہاتھ اٹھائیں مرشد والے اور مل کر کہیں سر سر
تیرا خیال ہے اور تجھے کیا سناؤں میرے راز کا تیرے سامنے تیرا حال ہے تیری ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے نگاہوں میں چھپا رکھا ہے تو نے میخانہ نگاہوں میں چھپا رکھا ہے ہوش والوں کو بھی دیوانہ بنا رکھا ہے اور ہر قدم سجدے پسند شوق کیا کرتے ہیں ہم نے کعبہ تیرے اونچے میں بنا رکھا ہے اور ناز کیسے نہ کروں بندہ نوازی کے تیری بالکل نئے اشعار بالکل نئے اشعار میرے رات
شهادتوں کی سند کو حسین کہتے ہیں شهادتوں کی سند کو حسین کہتے ہیں وفا کی آخری حد کو حسین کہتے ہیں شهادتوں کی سند کو حسین کہتے ہیں وفا کی آخری حد کو حسین کہتے ہیں اور اکھاڑ پھینکے تو دکھی سے خیبر کو اکھاڑ پھینکے جو حق انگلی سے باب خیبر کو اس اسد کے ولد کو حسین کہتے ہیں اس اسد کے ولد کو حسین کہتے ہیں اور یزیدیت کے ماتھے جو روز پڑتا ہے یزیدیت تیرے منہ پر جو روز پڑتا ہے اسی تماچے اتنا حسد ہے کیوں جو نبی کی آنکھ کا نور ہے جو علی کی روح کا چین ہے تو جو علی نبی کی آنکھ کا نور ہے جو علی کی روح کا چین ہے کبھی دیکھ اپنے خمیر میں کبھی پوچھ اپنے ضمیر سے وہ جو مٹ گیا وہ یزید تھا جو نہ مٹ سکا وہ حسین ناراض نہیں جانا چاہیے ان کا حکم ہے تو صرف دو شعر میں اس پر پڑھ دیتا ہوں کہ جنت سے نہ کھینچو نہیں جاتا نہیں جاتا میں چھوڑ کے آقا کا مدینہ نہیں جاتا جنت سے نہ کھینچو نہیں جاتا نہیں جاتا میں چھوڑ کے آقا کا مدینہ نہیں جاتا اے ذوق مدد کر درِ احمد پہ گرا دے اے ذوق مدد کر درِ احمد پہ گرا دے دربان کہے اٹھ کہوں اٹھا نہیں جاتا میں چھوڑ کے آقا تمنا نہیں جاتا میں چھوڑ
پہ کھڑی ہے ایک ساتھ بیدار ہے مقصود نظر کا دوری میں تڑپنے کے لیے عمر پڑی ہے اور روتے ہوئے سامان سفر باندھ رہے ہیں روتے ہوئے سامان سفر باندھ رہے ہیں محسوس یہ ہوتا قیامت کی گھڑی ہے سرکار کا مہمان مدینے میں رہے ان کی شفقت ہمیں کونین بھلا دیتی ہے جتنے دن آپ کا مہمان مدینے میں رہے یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی وہ بات یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی وہ بات زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے میں رہے کر درِ حضرت پہ گرا دے دربان کہے اٹھ کم اٹھا نہیں جاتا میں مقیدی ذکر کی برکت رحمت سے اس مقام کے مکینوں پر خاص رحمتیں برکتیں نازل ہوں سلام پڑھ لیں اس کے بعد انشاءاللہ